نواسۂ رسول حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور شہداء کربلا کو خراج عقیدت پیش۔ شہر بھر میں شہداء کربلا کی عظیم اور لازوال قربانیوں کی یاد میں نوی محرم الحرام کی مجالس عزا اور جلوس برآمد۔ عزاداروں کی ماتمداری، نوحہ خوانی۔ بانڈی اسٹریٹ اسلام پورہ سے شبی زلجنا کا مرکزی جلوس برآمد، روایتی راستوں پر روا دوا، ہزاروں عزاداروں کی غم حسین میں لوہا خوانی اور ماتمداری۔ علامہ حسن عباس نقوی کی امامت میں نماز ظہری ادا کی جائے گی۔ جلوس عالمگیر روڈ، سراج بلڈنگ اور روایتی راستے سے ہوتا ہوا خیمہ سادات پہنچے گا۔ سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات۔ حسین اہل وفا کی بستی، حسین آئینِ حق پرستی، امام باڑہ عطیہ اہل بیت نکلسن روڈ سے برآمد ہونے والا شبی زلجنہ اور تعزیے کا جلوس اہتمام پذیر۔ سینکڑوں عزاداروں کی غم حسین میں ماتمداری، نوحہ خوانی۔ عزادار شہداء کربلا کی یاد میں آنسو بہا کر نذرانے عقیدت پیش کرتے رہے۔ امام باڑہ عطیہ اہل بیت میں مجلس عزا کا اہتمام۔ علامہ ذوالفقار حسین نقوی نے فضائل و مصائب اہل بیت بیان کیے۔ شادمان امام باڑہ قصر بتول میں مجلس عزا کے بعد شبی زلجنہ کا جلوس برآمد۔ سینکڑوں عزادار غم حسین میں گریا زاری اور سینہ کوبی کرتے رہے۔ سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان کا کنٹرول روم کا دورہ، مانیٹرنگ کے عمل کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر انوار الحق کی بریفنگ، عبدالعلیم خان کی سیکیورٹی اور دیگر سہولتیں یقینی بنانے کی ہدایت۔ چیف سیکرٹری پنجاب اکبر درانی کا سیکرٹریٹ میں محکمہ داخلہ کے کنٹرول روم کا دورہ، عاشور پر سیکیورٹی یقینی بنانے کی ہدایت۔ نوی محرم کے جلوسوں اور مجالس کے لیے سیکیورٹی کے کڑے انتظامات۔ جلوس کے روٹ سے متصل راستوں پر قاردار تارے اور واک تھرو گیٹ نصب، چھتوں پر سنائپر تعینات۔ شہریوں کو جامع تلاشی کے بعد جلوس میں شامل ہونے کی اجازت۔ ڈپٹی کمشنر انوار الحق کا جلوس روٹ کا دورہ، سیکیورٹی کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ جلوس کے راستوں پر موبائل فون سروس بند، آج اور کل ڈبل سواری پر پابندی رہے گی۔ میٹرو بس سروس کا روٹ بھی محدود۔ کنٹرول روم سے جلوسوں اور مجالس کی ہر پل مانیٹرنگ، فضائی نگرانی بھی ہوگی۔ جلوسوں کے روٹس کے اطراف ٹریفک کو رواں دواں رکھنے کے لیے بھی انتظامات۔ دو ایس پی، 4 ڈی ایس پی اور 310 ٹریفک وارنٹس تعینات۔ شہدائے کربلا کی پیاس کی آگ میں جگہ جگہ دودھ، پانی اور شربت کی سبیلیں۔ عزاداروں میں نیاز اور لنگر تقسیم، حلیم اور بریانی کی دیگیں پک گئیں۔ نوی محرم پر شہریوں کی اپنے پیاروں کی قبروں پر حاضری، اصال ثواب کے لیے فاتح خوانی، پھول رکھے۔ شہریوں کی بڑی تعداد قبروں کی صفائی ستھرائی اور مرمت کرنے میں مصروف۔ حضرت علی بن عثمان حجویری المعروف حضرت داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ کے مزاح پر غسل دینے کی تقریب۔ وزیراعلی عثمان بزدار اور دیگر حکومتی شخصیات مزار مبارک کو عرق غلاب سے غسل دیں گے۔ سیکرٹری اور ڈی جی اوقاف نے انتظامات کا جائزہ لیا۔ عقیدت مندوں کی مزاح پر آمد کا سلسلہ جاری۔ اریالہ جیل سے رہائی کے بعد نواز شریف اور مریم نواز جاتی عمرہ میں موجود، فیملی کے ہمراہ ناشتہ کیا۔ بیگم کلثوم نواز کی قبر پر حاضری، فاتح خوانی کی۔ نواز شریف ہفتے کو نیجی رہنماؤں سے ملاقاتیں کریں گے۔ آئندہ کے لائحہ عمل اور قانونی امور پر مشاورت ہوگی۔
नवाज शरीफ की सजा मौतली, अदालतों का फैसला है, अदालतों के फैसले तस्लीम करते हैं। सजा मौतली के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जाना नैब का काम है, हमारा नहीं, सीनियर वजीर अब्दुल अलीम खान की गुफ्तगू। तहरीक इंसाफ अवाम से किए गए वादे पूरे करेगी, वजीर आजम ने सादगी और किफायतचारी की मिसाल कायम की है। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से अराकीन असम्बली और तहरीक इंसाफ के अहदेदारों की मुलाकात, तरक्याती मंसूबों पर तबादला ख्याल। सूबाई वजीर इंसानी हकूक आलिम एजाज और वजीर कानून पंजाब राजा बशारत से यूरोपीय यूनियन के वफद की मुलाकात, एंटी करप्शन और नैप की कारकर्दगी से मुतालिक वफद को ब्रीफिंग, इंसानी हकूक और अकलियतों के लिए किए गए इकदाम पर तबादला ख्याल।